टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामईन, आज शाम में खुदावंद का शुक्र करते हुए कि एक बार फिर आज आपके साथ मिलकर ऑनलाइन खुदा के कलाम को सीखने वाला हो पाया, शुक्रगुजारी के साथ आप जो नाजरीन और सामईन हैं, आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता हूं। काश के आप नीम घंटा यानी 30 मिनट पहले से हमारे साथ हूं। मैं आपसे मुखातिब हूं जो फेसबुक के मुताद्दद पेजेस पर हैं, यूट्यूब और व्हाट्सएप में, हमारी स्काइप आईडी पर, ताकि उसके जरिया से भी आप हमदोस्ताइश और दुआओं के वसीला से बरकत पा सकें। हमारी स्काइप आईडी अगर आपको नहीं मालूम, वैसे हमारे पोस्टर पर लिखी हुई है, यह है follow.jesus। ओके, इसके बाद 7 है, यानी डिजिट 7 का हिंसा। इसको आप ऐड कीजिए और फिर हम आपको अपने साथ मिला लेंगे और हमारी स्काइप आईडी पर की जाने वाली परस्तिश के वसीला से भी और दुआओं के वसीला से भी आप खूब बरकत पाएंगे, जैसे आज मैंने पाई है। आपकी तवज्जो इस वक्त खुदावंद के इस जिंदगी बख्श कलाम की तरफ लिए चलता हूं। अहदे अतीक में से, अंबियाए अकबर में से दानियेल नबी के सहीफा पर बात कर रहा हूं। बाब 3 पर हूं और 25 आयत तक हमने लफ्ज ब लफ्ज भी और आयत ब आयत भी गौर किया है। आज आपकी खिदमत में आयत 26 और 27 तलावत भी करना चाहता हूं और इन 2 आयात पर आपके साथ मिलकर सीखूंगा भी। यहां पर यूं लिखा है, तब नबूकत नजर ने आग की जलती भट्टी के दरवाजा पर आकर कहा, ऐ सदरक और मीसक और अब्दनजू, खुदा ताला के बंदो, बाहर निकलो और इधर आओ। पस सदरक और मीसक और अब्दनजू आग से निकल आए। तब नाज़मों और हाकिमों और सरदारों और बादशाह के मशीरों ने फराहम होकर उन शख्सों पर नजर की और देखा कि आग ने उनके बदनों पर कुछ तासीर ना की और उनके सर का एक बाल भी ना जलाया और उनकी पोशाक में मुतलक फर्क ना आया और उनसे आग के जलने की बू भी ना आती थी। आमीन। मज़कूरा आयात के पस मंजर में हम इससे पहले देख चुके हैं कि जब हननिया, मिसाइल और अजरिया, जिनके नाम शायद आप कम जानते हों बनिस्बत उन नामों के जो बुतों के नाम से मंसूब हैं, यानी सदरक, मिसक और अब्दनजू, इन नामों से हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन ओरिजिनल
جو عبرانی نام تھے یاد تو وہ ہونے چاہیے، لیکن ہم صدرک، میثق اور عبدنجو کے ناموں سے واقف ہیں جو بتوں کی مناسبت سے شاہ بابل کے ہاں ان کے نام رکھے گئے تھے۔ دورہ کے میدان میں نبوکت نظر کی نصب کی ہوئی مورت کے آگے سر نہ جھکانے اور سجدہ نہ کرنے کے سبب سے ان کو ایک بہت تیز جلتی ہوئی آگ کی بھٹی میں ڈال دیا گیا، اور اتنی تیز کہ 7 گنا تیز آگ کرنے کا حکم دیا گیا، جس سے مراد پرفیکشن یا کاملیت ہے کہ اتنی زیادہ تیز آگ کہ اس سے زیادہ اور ہو نہیں سکتی تھی۔ اس کا ایک نمونہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو یہ 3 نوجوان تھے، ان کو رسیوں سے باندھ کر آگ میں پھینکنے والوں کے کپڑے جل گئے اور وہ خود بھی ہلاک ہو گئے۔ آپ اندازہ کیجئے، یہ بھٹی میں پڑے نہیں تھے، باہر ہی تھے، لیکن آگ کی تاب اتنی زیادہ کہ یہ خود ہلاک ہو گئے پھینکنے والے۔ لیکن جو آگ کی بھٹی میں پھینکے گئے، نہ صرف وہ اس آگ کی بھٹی میں چل پھر رہے، بلکہ یوں لگتا ہے خداوند اپنے خدا کی تعظیم کرتے تھے جس پر ان کا ایمان تھا اور اس کی حمد اور ستائش کرتے تھے۔ بادشاہ لوٹ کر آ کر پوچھتا ہے، معلومات فراہم کرتا ہے، اور پتہ چلتا ہے کہ صاحب ہم نے ان 3 نوجوانوں کو نظر آتش کیا تھا، اور بادشاہ خود بھی دیکھتا ہے، شاید آگ بجھا دی گئی ہو، کہ اس کو 3 کی جگہ 4 نظر آئے، جن میں بادشاہ خود کہتا ہے کہ اس کی صورت الہ زادہ کی سی تھی۔ حیرانگی کی انتہا تھی کہ اتنی تیز آگ میں ان کو کچھ ضرر نہیں پہنچا، اور یہ چوتھا کون ہے؟ حیرانگی کی انتہا نہیں رہتی۔ اب یہاں پر جو آیات تلاوت کی گئی ہے، ان کے مطابق نبوکد نظر نے اس آگ کی بھٹی جو جلتی بڑھتی تھی اس کے دروازہ پر آ کر کہا، میں نے پہلے کہا پاسبل ہے کہ بادشاہ کو یہ یقین ہو گیا ہوگا کہ اب تو وہ جل کر راکھ بن چکے ہوں گے، لہذا اب آگ کو بجھا دیا جائے۔ لیکن بادشاہ لکھا ہے کہ جب اس بھٹی کے دروازہ پر آتا ہے تو وہ کہتا ہے، اے صدرک اور میثق اور عبدنجو، ان کے نام لے کر، خدا تعالی کے بندو باہر نکل آؤ، ادھر آؤ۔ غور طلب بات یہ ہے کہ ان 3 نوجوانوں کو بادشاہ نام کے طور پر تو جانتا تھا، لیکن اس کے بعد کہتا ہے خدا تعالی کے بندو۔ خدا تعالی اصل میں ایل الیون، جو قدرت والا خدا ہے، عبرانی میں یہ اس کا نام ہے، خدا تعالی۔ اردو میں ہے، اس کا ترجمہ ہوا ہے
اور یہاں پر جو لفظ بندو استعمال ہوا ہے اس کو ایسے ہی نہیں لیجئے، او جی وہ خدا کا بندہ ہے، وہ خدا کا بندہ ہے، وہ خدا کی بندی ہے. نہیں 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 نہیں، یہاں پر جو بندوں کے لیے لفظ ایون انگریزی زبان میں بھی استعمال ہوا ہے وہ سرونٹس ہوا ہے، یعنی خادموں. اے ایل الیون، حق تعالی کے خادموں. یہ بات بادشاہ نے بھی ریکگنائز کی اور پہچان لیا کہ یہ کسی غیر معمولی خدا کی پرستش اور پوجا کرتے ہیں، یہ کوئی عام خدا نہیں ہے. اور بائی دا وے بادشاہ کو تو اس وقت بھی پتا چل گیا تھا جب دانییل نے اس کو خواب اور خواب کی تعبیر بتائی تھی کہ یہ جو عبرانی نوجوان ہیں ان کا خدا ایسا ہے جس جیسا کوئی اور معبود نہیں ہے. اب یہاں پھر وہ خدا تعالی کا اقرار کرتا ہے اور اس کی زندگی میں ایک ہلچل مچتی ہے جس سبب سے وہ یہ اقرار کرتا ہے کہ خدا تعالی کے خادموں، یعنی جس پر تمہاری آس اور امید ہے اور جس پر ایمان رکھنے کے اعتبار سے اس کی فرما برداری میں اس آگ کی جلتی ہوئی بھٹی میں بھی تم محفوظ رہے. وہ اقرار کرتے ہوئے ان کو کہتا ہے کہ اب باہر آ جاؤ، باہر نکل آؤ. لیکن ایک بات جو یہاں اس حصے میں ہے، یہ تو آیت کا پہلا حصہ ہے. بادشاہ نے پہچان لیا کہ یہ تینوں ایل الیون خدا تعالی کے خادم ہیں. بت پرست شاہ بابل نبوکت نظر پہچان گیا کہ یہ کوئی ایم ای سے نہیں ہے، یہ حق تعالی کے خادم ہے. جب میں اور آپ جو خداوند کے نام سے منسوب ہیں عام شعبہ زندگی میں دوسرے لوگوں کے ساتھ ہمارے روابط ہیں، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ہے، تو اس وقت لوگ مجھے اور آپ کو کس طرح سے پہچانتے ہیں کہ ہم کون ہیں؟ ہماری پہچان دوسرے لوگوں میں کیا ہے؟ ہماری شناخت ان لوگوں میں کیا ہے؟ کیا ہمیں خدا کے بندہ کے طور پر پہچانتے ہیں، یا ہم اپنی زبان سے بتاتے ہیں کہ جی میں خدا کا خادم ہوں، تو پھر لوگ مجھے پہچانتے ہیں، اچھا ہوئے گا؟ یا واقعی لوگ ہمارے بن بولے صدرک میثاق اور عبدنجو جن کے نام یہاں لکھے ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم حق تعالی کے خادم ہیں؟ بادشاہ نے اقرار کیا کہ یہ حق تعالی کے خادم ہیں. انہوں نے یہ اقرار کیا تھا کہ صاحب آپ آگ میں ڈال دیں، نو پرابلم. جس خدا پر ہمارا ایمان ہے اس کی مرضی ہوئی تو وہ ہمیں بچا لے گا، نہیں تو پھر بھی ہم تیار ہیں. اب یہی سوال ہے کہ عہد عتیق میں جبکہ خداوند یسوع مسیح ابھی فزیکلی نہیں آئے تھے، کیونکہ وہ بعد میں مقدسہ مریم سے پیدا ہوئے، میں فزیکلی آمد کی بات کرتا ہوں.
पहली आमद की बात करता हूं, जब आप चरनी में जन्म लेते हैं। तो ये जो नौजवान हैं और इवन तमाम इब्रानी यहूदी और इस्राएली लोग, वो ईमान की निगाह से एक आने वाले मसीहा की इंतजार करते थे, जिसको अभी तक उन्होंने देखा नहीं था। कलाम में लिखा है, अब्राहम भी उसकी दीद के लिए तरसता था कि मैं उसको देखूं। यीशु के बारे में उन्होंने सुना जरूर था, लेकिन देखा नहीं था। लेकिन अहम तरीन बात यह है कि वही इलाजादा उनके बीच में होकर केवल इस वक्त उनकी हिफाजत करता, उनको छुड़ाता और उनको बचाता है। जैसे हमने देखा था कि आमाल की किताब में पौलुस और सीलास जब जेल में थे, हम दोस्ताइश कर रहे थे, तो खुदावन ने उनके लिए इंतजाम किया कि वो इस कैदखाना से रिहाई पा सके। खुदावन यीशु मसीह आज की दुनिया के ईमानदारों को भी, जो इन नौजवानों की तरह जिंदगी में ट्रायल्स, आजमाइशों, परेशानियों, दुखों और मुसीबतों से दो चार हैं, मसीह पर ईमान उनका है, उनसे भी यही बात कहते हैं जो यूहन्ना 16 बाब और उसकी 33 यानी 33 में आपने की। फरमाया कि मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कहीं कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। यह बहुत बड़ा वादा है कि जब मैं और आप मुख्तलिफ तरह की आजमाइशों और दुखों की खिखेड़ से गुजरे, तो याद रखें कि चूंकि मैं मसीह का हूं, मसीह की हूं, इसलिए उसने फरमाया कि याद रखो कि मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। और उसके उन वादों को कि देखो, मैं भले वक्तों में ही नहीं, बल्कि जब तुम्हारी जिंदगी में मुश्किल लम्हात भी आए ना, तो मैं उस वक्त भी तुम्हारे साथ हूं। ये आग की भट्टी में हूं ना, ये इस बात की दलील और सबूत है कि मैं तुम्हारी आजमाइशों में, तुम्हारे दुखों में, तुम्हारी तकलीफ में तुम्हारे साथ होता हूं। अहम बात यह है कि इनके इस आग की भट्टी से बाहर निकलने से पहले ही बादशाह पहचान जाता है कि ये कोई मामूली लोग नहीं है। उस आग का उन पर असर नहीं हुआ। सबब यह था कि उनका ईमान इस कदर बुलंद था जो मुतजलजल नहीं हुआ। उनके ईमान की बाबत यह तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि कोई शक का तीर उन पर असर किए हो। नहीं, उन्होंने शक की लहरों को अपने करीब तक आने नहीं दिया, बल्कि इस ईमान पर कायम थे, अगर खुदा हमसे काम लेना चाहता है तो वो बचाएगा, और
اگر اس کی مرضی نہیں تو ہماری اس زمین پر خدمت ختم. ہم اپنے آسمانی پتا کے پاس اس کی حضوری اور اس کی موجودگی میں ہوں گے. حقیقت میں یہ جو بھی یہاں پر ہوا کہ صدرک میثاق عبدنجو عزریا میسائل اور حننیہ باہر نکل آئے اور بادشاہ کا یہ تشدد آگ کی بھٹی ایک لحاظ سے فیوچر کے بارے میں بھی ایک ایگزامپل ہے, ایک مثال ہے جس کو یاد رکھنا میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی بہت ضروری ہے اور ہمارے ایمان کی مضبوطی کا سبب بھی ہے. اور وہ یہ کہ نبوکت نظر گویا دوسروں کو مجبور کر رہا تھا کہ آپ میرے کھڑے کیے ہوئے اس بت کو سجدہ کرو. کیا یہ مجبوری نہیں تھی کہ اگر تم سجدہ نہیں کرو گے تو تمہیں آگ کی بھٹی میں ڈال دیا جائے گا؟ مجبور کیا جا رہا تھا. گویا تلوار ان کے کندھوں پر تھی, لیکن انہوں نے اپنے ایمان کو ذرا بھی ٹھیس نہیں لگنے دی. مصیبت سر پہ تھی لیکن ان کا بھروسہ خدا پر تھا. یاد کیجئے کہ نبوکت نظر کی یہ مورت مکاشفہ 13 باب میں ایک پائے جانے والے بت کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے. بلکہ مجھے یوں کہنا چاہیے کہ یہ ساری امیج, یہ ساری تصویر جو ہم دیکھتے ہیں فیوچر کی بھی ایک مثال قائم کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے. ہم نے مکاشفہ 13 باب کا پہلے مطالعہ کیا ہوا ہے, لیکن اس کی آخری 15, 16 اور 17 3 آیات میں لکھا ہے, اور اسے اس حیوان کے بت میں روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا تاکہ وہ حیوان کا بت بولے بھی اور جتنے لوگ اس حیوان کے بت کی پرستش نہ کریں ان کو قتل بھی کرائے. اور اس نے سب چھوٹے بڑوں, دولت مندوں اور غریبوں, آزادوں اور غلاموں کے دانے ہاتھ یا ان کے ماتھے پر ایک ایک چھاپ کرا دی تاکہ اس کے سوا جس پر نشان یعنی اس حیوان کا نام یا اس کے نام کا عدد ہو اور کوئی خرید و فروخت نہ کر سکے. یہاں ہم اس حقیقت کو دیکھتے ہیں, میں نے آپ کی خدمت میں تلاوت بھی کیا ہے, جتنے لوگ اس حیوان کے بت کی پرستش نہ کریں ان کو قتل کرائے. اور یہ مخالف مسیح کے وقت کی بات ہے, مصیبت کے زمانے کی بات ہے. میں اس وقت اس ڈیٹیل میں یہاں نہیں جاؤں گا. اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں تو میری ویب سائٹ پر جائیے newlifeinstitute.org اور ویڈیو ٹیچنگ میں یا آڈیو ٹیچنگز میں جائیے اور آپ کو وہاں 13ویں باب کی تفصیل آپ کو ملے گی جب آپ نئے عہد نامہ کو دیکھیں گے تو. لیکن ایک مثال ہے, یہاں نبوکت نظر جو مورت کے آگے سجدہ نہیں کرتے ان کو دھمکاتا ہے کہ میں آگ کی بھٹی میں ڈال دوں گا, اور اس نے ڈالا بھی ان تینوں کو. مخالف مسیح کے وقت جو
اس حیوان کے بت کو یعنی مخالف مسیح کی امیج کو سجدہ نہیں کریں گے، ان کو قتل کیا جائے گا۔ یہ فیوچر کی ایک علامت ہے جو یہاں ہمیں نظر آتی ہے۔ اور پھر یہ تینوں نوجوان حننیہ، میسائل اور عزریہ، جنہیں صدرک، مصر اور عبدنجو کے نام سے پہچانا جاتا ہے، یہ اسرائیل کی مثال ہیں، کیونکہ مصیبت کے زمانہ میں اسرائیل محفوظ رہے گا۔ خدا کے پلان کو قبول کرنے اور اس پر ایمان لانے کے ذریعہ سے۔ پھر جو ستانے والے ہیں، یہاں پر نبوکت نظر اور اس کی اسپیشل فورس ہے، اور وہ جنہوں نے ان نوجوانوں پر الزام لگایا، وہ ہیں جن کے بھڑکانے پر بادشاہ نے ان کو آگ کی بھٹی میں ڈالا ہے۔ لیکن اگر ہم فیوچر کی بات کریں تو ہم مخالف مسیح کی مثال دیکھ سکتے ہیں۔ وہ اور اس کے جتنے بھی پیروکار ہیں، وہ خداوند یسوع مسیح کے پیروکاروں کو ستائیں گے اور ان کی ہلاکت کے لیے سامان پیدا کریں گے۔ یہ باتیں بڑی غور طلب ہیں جو فیوچر سے متعلق ہے۔ ایک اور بات جو یہاں ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ کہ یہ تین نوجوان ہمیں نظر آتے ہیں، لیکن دانییل اس وقت کہاں تھا؟ کیا اس نے اس مورت کو سجدہ کیا تھا اس لیے وہ یہاں نظر نہیں آتا؟ نو، ہم دیکھیں گے کہ دانییل اس وقت کہاں تھا، لیکن اس وقت میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ تین اس آزمائش اور مصیبت سے گزر رہے تھے، لیکن دانییل اس وقت یہاں پر نہیں تھا۔ یہ ایک بھید ہے کلیسیا کے تعلق سے کہ جو حقیقی اور سچے مسیحی ایماندار ہیں، مسیح کی آمد ثانی کے پہلے حصے میں وہ آسمان پر اٹھائے جائیں گے اور ان کو مصیبت کے زمانے سے گزرنا نہیں پڑے گا۔ جیسے دانییل اس آگ کی بھٹی سے نہیں ہو گزرا، ویسے ہی جو حقیقی مسیحی اور کلیسیا ہیں، ان کو اس مصیبت کے زمانے سے ہو کر نہیں گزرنا، کیونکہ اس سے پہلے ہی یہ کلیسیا آسمان پر اٹھائی جائے گی۔ انہوں نے خدا پر بھروسہ کیا اور خدا نے آگ کی بھٹی میں بھی ان کا ساتھ دیا اور ان کی حفاظت کی اور ان کی مدد کی ہے۔ جو دوسری آیت تلاوت کی گئی اس کا بھی گویا لب لباب یہی ہے کہ ناظم اور حاکم اور سردار اور بادشاہ کے مشیر سب کے سب جمع ہوئے، اور جب ان تینوں پر نگاہ کی تو دیکھا کہ آگ نے ان کے بدنوں پر کچھ اثر نہیں کیا، ایون یہاں تک کہ ان کے بال بھی محفوظ رہے اور ان کی پوشاک میں مطلق فرق نہ آیا، یعنی ذرا بھی فرق نہیں آیا، اور ان سے آگ سے جلنے کی بو بھی نہ آتی تھی۔
किस कदर इनका ईमान बुलंद था कि जिन रस्सियों से बांधा गया वो तो जल कर भस्म हो गई, फेंकने वाले भस्म हो गए, लेकिन जिनके लिए यह प्लान था वो महफूज रहे, क्योंकि बाइबल का खुदा वो खुदा है, अगर उसकी मर्जी हो तो अपने लोगों को वो आग के शोलों में भी बचा लेता है और सैलाबों में से भी होकर गुजरे वो उनके साथ रहता है। इसलिए तो दाऊद ने यह कहा, खा मेरा गुजर मौत के साया की वादी से हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा। और खुदा करे कि मर्दे खुदा यीशु की तरह मैं और आप खुदा के इन वादों को याद करें और इन नौजवानों की तरह खुदा के वादों को याद करें। मैं तुझसे कभी दस्तबरदार नहीं होगा और तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। जहां जहां तू जाए मैं तुम्हारे साथ हूं। याद रखिए और इस बात को कभी भूलिए नहीं कि हमारा खुदा हमारी खुशियों में ही हमारे साथ नहीं रहता। अगर हमारे दिल उसके दिल के साथ धड़कते हों तो हमारी आजमाइशों में भी, हमारे दुखों में भी, हमारी मुश्किलात में भी वो हमारे साथ साथ रहता है। मेरे भाई और मेरी बहन, मेरे बेटे और बेटी, अपने हालात पर निगाह कर कि तू आज किस तरह की आग की भट्टी में जल रहा है। पॉसिबल है कि ये जो आग के शोले जिनमें इन नौजवानों को डाला गया, आप इनमें ना हो, लेकिन कई और तरह की आजमाइशों की आग के शोलों में आप अपने आप को पा रहे हो। शायद निकलने के लिए कोई और रास्ता नहीं मासवा एक के, और वो रास्ता यह है कि ऊपर से हाथ बढ़ जाए तो मैं बच सकता हूं, वरना नहीं। तो खा जिस किस्म की आग में आप इस वक्त हैं, ईमान रखें और यकीन करें कि हर एक गल विच पैदा करदा साडा रब भलाई है। यह मेरी और आपकी बेहतरी के लिए है। खुदाबंद हमें तराश रहा और हमें पालिश कर रहा है ताकि हम उसकी मर्जी के मुताबिक हो जाए, ताकि हम उसको पसंद आ जाए। आए हम अपने बदन ऐसी जिंदा कुर्बानी होने के लिए खुदावंद की नजर करें जो खुदा के हुजूर कामल भी हो और पसंदीदा भी हो। यही हमारी काबिल कबूल यानी माकूल इबादत है। खुदावंद इस कलाम के इस हिस्से के वसीला से हम सबों को बरकत बख्शें। छोटी सी दुआ के साथ आपको रुखसत करूंगा। ऐ जलाली, अजली और अबदी खुदावंद खुदा, आपके कलाम की इन गहरी, खूबसूरत और अमीक बातों के लिए मैं आपका शुक्र और आपकी तारीफ करता हूं। हां खुदावंद, हम अपने हालात की मुख्तलिफ भट्टियों में लगे रहते हैं और हम सोचते हैं कि मैं कैसे इनसे निकल सकता या निकल सकती हूं।
खुदावन हमारे ईमानों को मजबूत कीजिए कि खा वो बीमारी की भट्टी हो, खा वो हमें कबूल ना करने की भट्टी हो, अपनों के खून सफेद हो जाने की भट्टी हो, और मुख्तलिफ और किस्म की भट्टियां। ओ खुदावन, आप हमें इन भट्टियों से निकालने पर कादिर है। अपने कुदरत वाले हाथ को बढ़ाकर हमारी मदद कीजिए, और हम जो अजरिया, मिसाइल और हननिया है, इस भट्टी से आप निकालिए, क्योंकि आप साहिब कुदरत एल इल्लियून है। हमें ईमान पर कायम और साबित कदम रहने का फजल अनायत फरमाइए, और हमारे साथ वो जो ऑनलाइन है लेकिन अभी तक आपकी कुदरत का तजुर्बा अपनी जिंदगी में नहीं किया, मसीह यस्सु को जो खुदा की मोहब्बत का इजहार है, अपने बचाने वाले, छुड़ाने वाले, रिहाई देने वाले और मखलसी देने वाले के तौर पर कबूल नहीं किया, ए पाकरू उनकी जिंदगी में काम कीजिए, ताकि वो मसीह पर ईमान लाकर हयाते अबदी और गुनाहों की मुआफी को हासिल कर सके। हम सबों को बरकत दीजिए और हमारे ईमानों को महफूज रखिए, मसीह खुदावन के वसीले से, आमीन। खुदावन आप सबों को आज की इस बाइबल स्टडी के वसीला से बरकत बख्शे। फिर मिलेंगे जब खुदावन की मर्जी होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज।